اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مزز اور پیارے دوستوں اہل بیت کے بارہ آمائی کرام نہ صرف اہل تشریح کے لیے اہم ہیں بلکہ اہل سنت اور دیگر تمام فرقے میں بھی ان سب کو عزت و کرام کی نظر سے دیکھتے ہیں اس بات میں کوئی شک نہیں کہ یہ بارہ شخصیت سب کے لیے محترم اور بزرگ ہیں اعلیٰ نسبت ہونے کی وجہ سے ہر ایک پر لازم ہے کہ ان سب کا احترام کیا جائے بارہ امام کون تھے تمام کے تمام شہید ہی کیوں ہوئے ان بارہ کو کس کس نے اور کیوں شہید کیا ہماری آج کی اس ویڈیو کا مقصد صرف اپنے ناظرین کی معلومات میں اضافہ کرنا ہے اگر اس سے کسی کی دل ازادی ہو یا ہم سے کوئی غلطی ہو جائے تو ہم پیشگی معذرت کرتے ہیں آئیے آپ کو اب بارہ آمائی کرام کے بارے میں بتاتے ہیں سب سے پہلے امام علی بن ابی طالب ہیں آ مشہور صابئی کاتب وہی اہل سنت کے چوتھے خلیفہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی خاتون جنت دختر رسول کے شوہر اور گیارہ آمائے کرام کے والد ماجد ہیں قرآن مجید کی تقریباً تین سو سے زائد آیات کریمہ آپ کی اور اہل بیگ کی شان و عزت میں نازل ہوئی ہیں آپ شیر خدا اور شیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ابن مولیم مرادی نامی خارجی نے مسجد کوفہ کے محرام میں شیر خدا پر زہر آلودہ تلوار سے حملہ کیا جس سے آپ اکیس رمضان چالیس ہزری کمری میں آپ شہید ہو گئے دوسرے امام نواسہ رسول سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہ کے پھول شیر خدا کے شیر حضرت حسن ہیں آپ اہل سنت کے پانچویں خلیفہ ہیں تقریباً چھ ماہ اور کچھ دن خلافت کی آپ خلفائے راشدین میں آخری خلیفہ ہیں آپ کی خلافت نص سے ثابت ہے چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد خلافت تیس سال ہوگی اور اس کے بعد بادشاہت ہوگی اور تیس سال خلافت کی مدت امام حسین کی چھ ماہ خلافت سے مکمل ہوتی ہے آپ وہ شہزادے ہیں کہ جن کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بیٹا کہا کرتے تھے اور بے شمار احادیث صحیح آپ کی شان میں موجود ہیں آپ کی شہادت کے بارے میں مختلف روایات ہیں لیکن زیادہ تری ہیں کہ آپ کو آپ کی بیوی نے زہر دیا اور آپ اٹھائیس سفر پچاس ہجری کمری میں شہید ہو گئے آپ کو جنت البقاء میں دفن کیا گیا بارہ کرام میں تیسرے امام حضرت حسن کے بھائی حضرت علی اور حضرت خاتمہ کے بیٹے نواسہ حضرت حسین ہیں آپ سید الشہدہ کے لقب سے مشہور ہیں تین شبان تین یا چار ہجری میں پیدا ہوئے ان کے بارے میں مشہور حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں اس کے علاوہ بھی بے شمار احادیث آپ کی شان میں موجود ہیں محرم ہجری کو کی فوج سے لڑتے ہوئے آپ کربلا میں شہادت کے منصب پر فائز ہوئے اور آپ کربلا میں ہی مرفون ہیں حضرت امام حسین کے بیٹے حضرت علی جو کہ سانحہ کربلا میں مردوں میں سے بچ جانے والے واحد تھے امامت اور خاندان کی کفالت انہی کے ذمہ ٹھہری یہ چوتھے امام ہیں آپ پانچ شبان کو اٹھتیس ہجری کو پیدا ہوئے کثرت عبادت کی وجہ سے آپ سجدہ زین العابدین اور سید الساجدین کے القاب سے مشہور ہوئے آپ کی روحانی اقتدار کی وجہ سے بادشاہ وقت الوالد بن عبد الملک جو کہ بنو وامیہ کا چوتھا حکمران تھا اس کے حکم سے آپ کو زہر دیا گیا اور آپ پچیس محرم پچانوے ہجری کو شہید ہوئے آپ کو مدینہ میں جنت البقیہ میں دفن کیا گیا نمبر پانچ امام محمد باقر ہیں جو کہ حضرت زیند العابدین کے بیٹے حضرت امام حسین کے پوتے اور حضرت امام حسین کے نواسے ہیں آپ بہت بڑے عالم تھے بہت ساری تصانیف آپ سے منصوب ہیں آپ کا اصل نام محمد بن علی تھا جبکہ آپ باقر کے لقب سے مشہور ہوئے آپ کی پیدائش ایک رجب ستونجا ہجری کمری میں ہوئی آپ کی وفات کے بارے میں اختلاف ہے امام ابن کثیر لکھتے ہیں کہ بنو اومیہ کی آٹھویں حکمران ہشام بن عبد المالک کے حکم سے آپ کو زہر دیا گیا اور آپ ساز ایک سو چو چودہ ہجری کمری کو شہید ہو گئے آپ کو جنت البقیہ میں مدینے میں دفن کیا گیا حضرت امام محمد باقر کے بیٹے امام جعفر بن محمد صادق اہل تشیعوں کے چھٹے امام جبکہ اہل سنت کے دو اماموں امام جو حنیفہ اور امام مالک کے اتار ہیں آپ سترہ ربیع الاول تراسی ہجری کمری کو پیدا ہوئے حضرت امام جعفر صادق کے بعد اہل تشیح بھی کئی حصوں میں بڑھ گئے کچھ لوگوں نے امام جعفر کے بیٹے حضرت اسماعیل کی امامت کو مان لیا تو کچھ لوگ جبکہ کچھ لوگوں نے محمد الفتح کو اپنا امام چنا جبکہ زیادہ تر لوگوں نے امام موسیٰ قاظم کو ہی اپنا امام مانا امام جعفر صادق بہت بڑے عالم دین تھے جن سے تقریباً ہر فقہ کے لوگوں نے فیض حاصل کیا اور آج بھی ان کی تصانیف سے لوگ فیض حاصل کر رہے ہیں مشہور کیمیادان جابر بن حیان بھی آپ کے شاگردوں میں سے تھے اکثر روایات یہی ملتی ہے کہ آپ کو عباسی حکمران منصور کے حکم سے زہر دیا گیا آپ کو بھی جنت البقیہ میں مدینہ منورہ میں دفن کیا گیا امام جعفر صادق کے بعد امامت کا سہرہ ان کے بیٹے امام موسیٰ قازم کے سر پر سجا جو کہ ساتویں امام بنے آپ کے ہی دور میں بہری اور اسماعیلی وجود میں آئے عام بڑے عامل اور محدث تھے بڑے بڑے محدثین نے آپ سے روایت لی ہے مشہور روایت یہ ہے کہ عباسی حکمران ہارون رشید نے آپ کو جیل میں ڈال دیا اور ایک آدمی کو مقرر کیا کہ وہ آپ کو زہر پلائے چنانچہ اس نے آپ کو زہر دیا جس سے آپ کو بخار ہوا اور تین دن کے بعد پچیس رجب ایک سو تراسی ہجری میں آپ کی وفات ہو گئی اور کاظمین کے مقام میں آپ کو دفن کیا گیا آپ کی عمر پچپن سال چھ ماہ تھی امام حضرت موسیٰ کاظم کے بیٹے حضرت علی بن موسیٰ آٹھویں امام بنے جو کہ امام رضا کے لقب سے مشہور ہوئے آپ کی ولادت مدینہ گیارہ ذی قد ہجری میں ہوئی آپ بڑے محدد فاضل اور بلند شان والے ہیں دو سو ایک ہجری میں رشید آپ کو اپنا ولی عہد مقرر کیا یہ اس لیے کہ اس وقت آپ کا کوئی مثل نہیں تھا ولی عہدی کے بعد مامون رشید نے اپنی بیٹی آپ کے نکاح میں دی مختلف روایتوں کے مطابق جب آپ کے شہرت میں بے پناہ اضافہ ہوا تو مامون نے ہی آپ کو زہر دیا جس سے تیس سفر دو سو تین ہجری میں آپ شہید ہوئے توسے مشہد میں آپ کا مرفن ہے نمبر نو حضرت محمدی تکی تقی حضرت علی رضا کے زادے ہیں اس میں گرامی محمد ابو جعفر جواد مرتضی اور تقی لقب ہے آگ کی پیدائش 19 رمضان ایک سو میں مدینہ میں ہوئی جب حضرت علی رضا رحمت اللہ علیہ فوت ہوئے تو حضرت تکی رحمت اللہ کی عمر تقریباً نو سال تھی لیکن کمسین ہونے کی وجہ سے پھر بھی عالم فضل سے مالا مال تھے کیونکہ علم و فضل ان کو ورثہ میں ملا تھا رشید نے اپنی بیٹی ام الفضل کا نکاح آپ سے کر دیا نکاح کے ایک سال بعد تک آپ بغداد میں مقیم رہیں اور پھر مدینہ منورہ تشریف لائے پھر دو سو بیس ہجری میں مدینہ سے دوبارہ بغداد تشریف لے گئے وہاں آپ کو تیز سال کا دو سو بیس ہجری کمری میں زہر دے دیا گیا روایات کے مطابق معمون کے بعد بننے والے خلیفہ متحسم نے آپ کی بیوی ام فضل کے ہاتھوں آپ کو زہر دلوایا جس سے آپ کا انتقال ہوا آپ نے پچیس سال کی عمر پائی دسویں امام حضرت محمد تقی کے بیٹے حضرت امام تقی ہیں جو کہ پندرہ زول حج دو سو بارہ ہجری کو پیدا ہوئے آپ کی زندگی کا زیادہ تر حصہ عباسی حکمرانوں کی قید میں گزرا آپ کا انتقال المتازل بالا کی قید میں تین رجب دو سو ہجری میں ہوا اور عراق کے شہر سمرا میں آپ کو دفن کیا گیا حضرت امام تکی کے بیٹے حضرت امام حسن عسکری گیارہ امام بنے آپ کی ولادت پندرہ ہجری زول حج دو سو بارہ ہجری میں ہوئی محلقہ عسکری میں پیدائش کی وجہ سے آپ کو عسکری کی لقب سے بھی پکارا جاتا ہے آپ کے اسلام کے لیے بے شمار خدمات ہیں عباسی خلیفہ المعتمد نے آپ پر بے شمار پابندیاں لگائی ہوئی تھیں التمد آپ کی مشہوری سے بے حد پریشان تھا اس کر کر کو کو آپ آپ والد حضرت علی ساتھ میں ہی دفن کیا گیا گیارہ اماموں تک تو بالکل کوئی اختلاف نہیں ہے لیکن باروے امام حضرت محمد مہندی جو کہ حضرت حسن حسکری کے صاحب زادے ہیں جن کے بارے میں اہل تشریف کہتے ہیں کہ یہ دنیا کی نظر سے پوشیدہ ہو گئے ہیں کربے قیامت میں تشریف لائیں گے اور اہل سنت کہتے ہیں کہ محمد بن حسن عسکری بچپن میں فوت ہو گئے تھے اور امام مہدی جو کربے قیامت تشریف لائیں گے وہ امام حسن عسکری کے بیٹے نہیں بلکہ وہ عبداللہ کے بیٹے ہوں گے جن کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت فرمائی ہے بے شک اللہ ہی بہتر جاننے والا اور حکمت والا ہے دوستو یہ ویڈیو انتہائی تحقیق کے بعد بنائی گئی ہے پھر بھی اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو کمنٹ سیکشن میں ہماری اصلاح ضرور کیجیے